صل على سيدنا محمد، اللهم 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 صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. ناظرین محترم، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں انسان کی تعلیم، تربیت اور انسان کی بہلائی کے لیے بہت ساری آیات اتاری ہیں. اللہ تعالیٰ کا پورا قرآن، اللہ تعالیٰ کی ساری باتیں ہی بہت ہی پیاری ہیں. ان میں چند ایک باتیں آپ حضرات کے سامنے عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ قرآن میں سے چند ایک موتی ہم ضرور چن لیں. رہنمائی حاصل کریں کہ قرآن ہم سے مطالبہ کیا کرتا ہے، ہماری تربیت کے انداز قرآن نے کیا اپنائے ہیں، اور کس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کہیں ڈرا کر، کہیں خوشخبریاں دے کر، کہیں جنت کے تذکرے کر کے، کہیں جہنم کے تذکرے کر کے انسان میں نیکی کو اور نیک اعمال کی خواہش کو ابھارتے ہیں. جو آیات مبارکہ تلاوت کی ہیں، اللہ تبارک و تعالی زمانے کی قسم کھا کر ارشاد فرماتے ہیں، والعصر، قسم ہے زمانے کی، ان الانسان لفی خسر، کہ انسان سارے کے سارے خسارے میں ہے. اور وہ خسارہ کس چیز کا خسارہ ہے؟ وہ اگلی آیات میں استثناء کے ساتھ بتلا دیا، الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات. ہاں، کچھ لوگ ہیں جو خسارے میں نہیں ہیں، ان میں پہلا ارشاد فرمایا الا الذین آمنوا، جو ایمان لے آئے وہ خسارے میں نہیں. تو انسان کو یا انسانیت کو خسارے سے نکالنے والی سب سے پہلی چیز ایمان ہے، اور ایمان کے بغیر کوئی عمل صالح اللہ تعالیٰ کے ہاں مقبول نہیں ہے. کسی بھی نیک عمل کی قبولیت کے لیے ایمان شرط ہے. کافر چاہے جتنا بھی اچھا عمل کرے، اس عمل کا اجر کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کے لیے کچھ بھی نہیں. کل قیامت کے دن کے اجر سے وہ محروم ہوگا. ممکن ہے اس کا کوئی اچھا کام کرنا دنیا میں ایک اچھی زندگی کا باعث بن جائے اس کے لیے، دنیا میں اللہ تعالیٰ ممکن ہے اسے بدلہ دے دیں. لیکن اگر کسی نے اپنے اچھے عمل کا، اچھے کام کا، نیک اعمال کا بدلہ لینا ہے، تو اس کے لیے ایمان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنیادی شرط قرار دیا ہے. ان الانسان لفی خسر، سارے انسان خسارے میں، الا الذین آمنوا، مگر جو ایمان لائے وہ خسارے میں نہیں ہے. خسارے سے بچنے کی پہلی بنیاد ایمان ہے. اور ایمان کے بعد ارشاد فرمایا
وعامل الصالحات، اور نیک اعمال کی، نیک اعمال کرنے والے بھی ایمان کے بعد نیک اعمال کرنے والے بھی خسارے میں نہیں. اور نیک اعمال کیا ہے؟ اطاعت خداوندی ہے اور اطاعت رسول ہے. اللہ تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے جتنا بھی پیارا دین ہم تک پہنچایا ہے، اس پورے دین پہ عمل کرنا یہ عمل صالح ہے. اس میں عبادات بھی شامل ہیں، نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، زکوٰۃ ہے، اللہ کے راستے میں خرچ کرنا ہے، یہ عبادات بھی، ذکر اذکار ہے، تسبیحات ہیں، قرآن مجید کی تلاوت کرنا، یہ بھی عمل صالح ہے. اور جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی گزارنے کے ڈھنگ سکھائے ہیں، اس طرح سے اپنی زندگی گزارنا یہ بھی عمل صالح ہے. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، جس نے نیک عمل کر لیا اور ایمان لایا اور نیک عمل کر لیا، وہ خسارے میں نہیں ہے. اور تیسری چیز ارشاد فرمائی، وتواصوا بالحق، اور حق پر ڈٹے رہنے والا وہ بھی خسارے میں نہیں. جو ایمان لائے، نیک اعمال کی اور حق پر ڈٹے رہے. بسا اوقات انسان دین کی بات کرتا ہے تو اس کے راستے میں کچھ مشکلات آ جاتی ہیں، ان مشکلات کو دیکھ کر جو دین چھوڑ جائے وہ خسارے میں ہے، جو دین سے پیچھے ہٹ جائے وہ خسارے میں ہے. دوسری جگہ پہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، ان الذین قالوا ربنا اللہ، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کہا ربنا اللہ، ثم استقاموا، پھر اس پہ قائم ہو گئے، استقامت اختیار کر لی. یہ ربنا اللہ ایمان ہے، کہ ایمان لائے اور ایمان لانے کے بعد دین پر استقامت اختیار کر لی. حالات چاہے اچھے تھے چاہے برے تھے، چاہے مسلمانوں کے پاس مال و دولت کی فراوانی تھی چاہے فقر و فاقہ تھا. ہمیں قرون اول کے، قرون اولا کے مسلمانوں نے بتا دیا کہ کس طرح دین پہ قائم رہا جاتا ہے. ناز و نعم میں پلنے والے جب ایمان لائے تو انہیں روکھی سوکھی بھی کھانا پڑی. حضرت مصعب ابن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ کو احد کے دن جب شہید کر دیا گیا، اس سے پہلے کی زندگی بڑی عجیب تھی. روزانہ ایک جوڑا کپڑے نئے پہنا کرتے تھے، پرانے اللہ کے راستے میں دے دیا کرتے تھے. ناز و نعم میں پلے تھے اور زندگی میں کبھی مشقت تکلیف نہیں دیکھی تھی، فراوانی ہی فراوانی تھی زندگی. لیکن جب موت آئی تو اس حالت میں تھے، جب شہادت ملی اس حالت میں تھے کہ ان کے جسم پہ جو کفن کے لیے چادر ڈالی گئی، اگر اس سے سر ڈھانپتے تھے تو پاؤں کھل جاتے تھے، پاؤں ڈھانپتے تھے تو سر کھل جاتا تھا. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق، ایمان لائے، نیک اعمال کیے اور حق پہ قائم رہے مصیبت میں، پریشانی میں اور اچھے حالات میں. جب حق پہ قائم رہے تو یہ خسارے سے بچ گئے، ورنہ باقی سب خسارے میں. وتواصوا بالصبر، چار چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتا دی. پہلی چیز ایمان، ایمان کے بغیر جو ہے وہ کچھ بھی نہیں، خسارے میں. ایمان لے آئے، ایمان لانے کے بعد نیک اعمال کیے، نیک اعمال کرنے کے بعد حق پر قائم اور دائم رہے، اور وتواصوا بالصبر، اور صبر کرتے رہے. صبر کا کیا معنی ہے؟ حبس النفس علی ما تکرہ، اپنے جذبات کو قابو رکھنا، جس چیز کو آپ ناپسند کرتے ہیں اس پہ. کوئی آدمی نہیں چاہتا کہ میرے اوپر کوئی تکلیف آ جائے، کوئی مصیبت آ جائے، کوئی پریشانی آ جائے، ناپسند کرتا ہے. لیکن اگر آ جائے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اس کے اوپر صبر کرنا. کوئی پریشانی آ جائے، مثال کے طور پہ فقر و فاقہ بھی آ سکتا ہے، ماں باپ کی جدائی بھی آ سکتی ہے، اولاد کی جدائی بھی آ سکتی ہے، بیماری بھی آ سکتی ہے، پریشانی بھی آ سکتی ہے، کچھ بھی آ سکتا ہے. ہر ایک کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے امتحان، آزمائش سمجھتے ہوئے اس کے اوپر صبر کرنا،
جو لوگ ایمان لائے، نیک اعمال کیے، حق کے اوپر قائم رہے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے آنے والی مصیبت، ابتلاء، پریشانی میں صبر کیا، ایسے لوگ خسارے والے نہیں ہیں، اس کے علاوہ باقی سارے خسارے والے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم ایمان کے ساتھ نیک اعمال کریں، حق کے اوپر قائم رہیں اور آنے والی مصیبت پریشانی پہ صبر کریں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں قرآن مجید کو سمجھنے اور اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.